السلام علیکم، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ کافی سارے جو لوگ ہیں وہ معلومات لینا چاہتے ہیں کہ یہ سرٹیفائڈ پلانٹ ہے وہ کس طرح سے کام کرتا ہے، تو یہ آپ اس کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں سامنے۔ یہاں پہ دو تین پلانٹ لگے ہوئے ہیں، جی ایس ایم 30 پاکستان کا جو برانڈ ہے جی ایس ایم، اس کے ملٹی فنکشنل پلانٹ ہے۔ اس کے اوپر آپ ٹف ٹائل بھی بناتے ہیں، ہولو بلاک بھی، سالڈ بلاک بھی، کرب سٹون بھی، اس کے اوپر آپ کنکریٹ برکس بھی بناتے ہیں، انٹر لاک برکس بھی بنا سکتے ہیں۔ تو یہ سبھی پروڈکٹ اس کے اوپر بن رہی ہیں۔ یہ فلی آٹومیٹک پلانٹ ہے، پیچھے بیچنگ پلانٹ چل رہا ہے، وہاں سے آگے پھر مکسر لگے ہوئے ہیں، پھر کنویئر ہیں، کنویئر میں سے پورا پروسیس ہو کے پلانٹ آگے آ رہا ہے۔ یہ مٹیریل بن کے سالڈ بلاک جو ہیں، یہ پاکستان کا ایک بڑا پروجیکٹ ہے۔ کافی سارے یہاں پہ ہائی رائز بلڈنگ ہیں جس کے اوپر یہ بلاک لگنا ہے۔ تو یہ جو چھوٹی مینوئل مشینیں لگی ہوتی ہیں اس کی جس پر اس کی جو اسٹرینتھ ہے وہ 2 سے 3 گنا زیادہ ہوتی ہے۔ اس طرح سے جو بڑے پروجیکٹ ہیں گورنمنٹ کی طرف سے، سی ڈبلیو کی طرف سے، یہی مینٹین کیا جاتا ہے کہ جو بڑے پلانٹ ہیں اس کا مال لگایا جائے گا، کیونکہ اس کی اسٹرینتھ جو ہے وہ سب سے زیادہ آ چکی ہے۔ تو یہ وہ پلانٹ ہے، تو اس کی ورکنگ ویڈیو ہے جو آپ چیک کر رہے ہیں۔ جی ایس ایم 35 کولڈ اسٹیل مینوفیکچرنگ کمپنی ہے، ان کا یہ ماڈل ہے۔ آج کل اس ویڈیو کو دیکھیں اور شیئر کریں دوستوں کے ساتھ تاکہ پاکستانی پروڈکٹ کا پاکستانیوں کو پتہ چل سکے۔ تھینک یو۔